الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفق قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. صدق الله العظيم. اس سورہ زاریات ہے اور اس کی آیت نمبر 7 سے 14 تک کی آیات ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والسماء ذات الحبك، اور قسم ہے اس آسمان کی جو راستوں والا ہے. انکم لفی قول مختلف، یقیناً تم قیامت کے بارے میں مختلف بات میں پڑے ہوئے ہو. یؤفق عنہ من افق، اور اس قیامت کے عقیدے سے اسی آدمی کو پھیرا جاتا ہے جس کو ہر خیر سے پھیر دیا جائے. قتل الخراصون، اندازے اور اٹکلے تخمینے لگانے والے برباد ہو گئے. الذین هم فی غمرۃ ساہون، جو وہ لوگ ہیں جو جہالت میں بھولے بھٹکے ہوئے ہیں، غفلت میں بھٹک رہے ہیں. یسألون ایان یوم الدین، یہ پوچھتے ہیں کہ وہ قیامت کے دن کب آئے گا. یوم هم علی النار یفترون، تو اس کے جواب میں ان سے کہا جائے گا تو وہ دن ہوگا جس دن تمہیں آگ کے اوپر تپایا جائے گا. ذوقوا فتنتکم، اور ان سے کہا جائے گا کہ تم اپنے عذاب کا مزہ اب چکھو. حاذا الذی کنتم بھی تستعجلون، یہ وہی ہے جس عذاب کی تم جلدی مچایا کرتے تھے، جس کو طلب کیا کرتے تھے. پچھلی 6 آیات کے اندر 4 آیات میں اللہ تعالیٰ نے 4 قسمیں کھائی تھیں، اور 4 قسمیں کھانے کے بعد پھر اللہ نے فرمایا انما توعدون الصادق، کہ بے شک جس قیامت کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ اس کا آنا سچا ہے، وہ آ کر رہے گی. وَإِنَّ الدِّينَ لَوَاقِعٌ، اور جزا اور سزا بھی ہو کر رہے گی. تو یہ قسمیں اس لیے اللہ تعالیٰ اٹھا رہے ہیں کہ تاکہ انسان کو یہ یقین ہو جائے کہ یہ جو کچھ کہا جا رہا ہے یہ ہونا ہے، ضرور بضرور ہونا ہے. آج کی جو پہلی آیت ہے اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے قسم اٹھائی ہے، والسماء ذات الحبك، قسم ہے آسمان کی جو راستوں والا ہے. اب آسمان میں کس چیز کے راستے ہیں؟ تو ایک قول مفسرین کا یہ ہے کہ اس سے مراد فرشتوں کے راستے ہیں. جس طرح دنیا میں انسانوں کے چلنے کے راستے ہیں، روٹ ہوتے ہیں اور اسی پر انسان چلتے ہیں، اسی طرح سے آسمانوں میں فرشتوں کے لیے راستے ہیں اترنے کے، چڑھنے کے. یہ راستے انہی راستوں سے آتے جاتے ہیں. اور دوسرا اس کا مطلب یہ ہے کہ آسمانوں کے اوپر راستے ہیں، وہ یعنی ان کے لیے راستے ہیں، یہ سیاروں کے لیے، ستاروں کے لیے، ان کے لیے جو راستے بنے ہوئے ہیں، یہ اپنے مداروں میں اپنے راستوں کے اندر یہ چلتے ہیں اور اس سے 1 ملی میٹر کے برابر بھی دائیں بائیں نہیں ہوتے. تو اللہ نے یہ آسمانوں کی قسم اٹھائی. اور حبق جو ہے حبیقہ کی جمع ہے، اور حبیقہ کہتے ہیں دھاریوں کو، جیسے کپڑوں کے اوپر دھاریاں پڑی ہوتی ہیں تو ان کو حبیقہ کہتے ہیں. تو اسی طرح آسمانوں کے اوپر بھی دھاریاں ہیں، راستے ہیں، جن راستوں سے فرشتے آتے جاتے ہیں، یا جن راستوں کے اوپر، جو مداروں کے اوپر، یا سورج، چاند، ستارے، سیارے یہ حرکت کرتے ہیں، ان کی اللہ نے قسم اٹھائی. اور اگر ہمیں انکم لفی قول مختلف، کہ بے شک تم ایک مختلف بات میں پڑے ہوئے، اختلاف میں پڑے ہوئے. کس بات میں اختلاف میں پڑے ہوئے تھے یہ کافر؟ یہ قرآن کے بارے میں بھی مختلف باتیں کہتے تھے. کبھی کہتے تھے کہ یہ شعر ہے، کبھی کہتے تھے کہ یہ کہانت ہے، اور کبھی کہتے تھے کہ یہ جو ہے نا وہ، یعنی اس طرح، ویسے پہلو کی کہانیاں ہیں، یہ اساطیر الاولین ہیں یہ. یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اختلاف میں پڑے ہوئے تھے. کبھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو کہتے تھے کہ یہ جادوگر ہے،
کبھی کہتے کہ یہ مجنون ہے، اور کبھی کہتے تھے کہ یہ کاہن ہے یہ، اور مختلف طرح کی باتیں یہ کہہ رہا ہے. تو یا کبھی قیامت کے بارے میں اختلاف میں پڑے ہوئے تھے اور کہتے تھے کہ قیامت تو کوئی بھی نہیں آنی. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم مختلف باتوں میں اختلاف میں پڑے ہوئے ہو، حقیقت یہ ہے کہ قیامت آ کر رہے گی اور تمہارا یہ اختلاف تمہیں کچھ فائدہ نہیں دے گا. یوفق عنہ من افق، اور قیامت کے اس عقیدے سے اسی آدمی کو پھیرا جاتا ہے جو حقیقت میں ہر خیر سے پھیر دیا گیا ہے. تم تو یہ سمجھ رہے ہو کہ ہم بہت اچھا کر رہے ہیں اور آخرت کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی نہیں مان رہے، قرآن کو بھی نہیں مان رہے، اور قیامت کے موت کے بعد جو آنے والی زندگی ہے اس کو بھی ہم نہیں مان رہے. تو تم یہ سمجھ رہے ہو کہ ہم سیدھے راستے پر ہیں اور ہم ٹھیک چل رہے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. تم اصل میں محروم القسمت ہو، تمہاری قسمت ہی خراب ہے، اس لیے تم ایسا کر رہے ہو. اگلی آدمی فرمایا قتل الخراصون، یہ اندازے اور اٹکلیں لگانے والے، تخمینیں لگانے والے ہلاک اور برباد ہو گئے. یہ کون تھے؟ الذین هم فی غمرۃ ساہون، جو غفلت میں پڑے ہوئے بھٹک رہے تھے. کفار کا عقیدہ آخرت کے بارے میں یہ تھا کہ قیامت کچھ بھی نہیں ہونی، اور اگر ہوئی بھی تو ہمیں جس طرح ہم دنیا میں مزے کے اندر ہیں اسی طرح وہاں بھی مزے میں ہوں گے. اور کچھ یہ کہتے تھے کہ نہیں ہم واپس آ جائیں گے. تو اللہ فرما رہے یہ سارے تخمینے ہیں، یہ سارے اندازے ہیں، یہ اٹکلے ہیں. اندازے جو ہے وہ دنیا میں معمولی معمولی کاموں میں تو اندازے چل جاتے ہیں، لیکن جو معاملہ عقیدے کا ہو اس میں اندازہ نہیں چلتا، اس میں تو پوری مضبوط دلیل کی ضرورت ہوتی ہے اور مضبوط اس میں بات کی ضرورت ہوتی ہے کہ اسی سے عقیدہ ثابت ہوتا ہے. اور دنیا میں بھی آدمی کام مختلف چھوٹے چھوٹے کاموں میں تو آدمی کے اندازے چل جاتے ہیں کہ یہ اس میں اتنا خرچہ ہوگا، یا اس میں کوئی تعمیر کر رہا ہے تو اس میں اتنا میٹیریل لگے گا، لیکن بڑے بڑے کاموں میں دنیا میں بھی اندازے نہیں چلتے، وہاں بھی پکا جب تک علم نہ ہو تو اس سے آدمی کو نقصان ہو جاتا ہے. تو آخرت کے معاملے میں جو عقیدے کی بات ہے اس میں اندازے نہیں چل سکتے کہ شاید پتنی قیامت آئے یا پتنی نہ آئے، یا پتنی مرنے کے بعد کون ہوگا بھی کچھ یا نہیں ہوگا، کون آیا ہے، کس نے آ کر بتایا، کس نے دیکھا ہے. تو اس طرح کے اندازے یہ موت کے بعد کی زندگی کے بارے میں عقیدے میں یہ نہیں چل سکتے، اور انتہائی نقصان ہوگا ان لوگوں کا جو دنیا میں تخمینے لگاتے رہے یا یہ عقیدہ بناتے رہے کہ مرنے کے بعد تو کوئی زندگی ہے ہی نہیں. لیکن جب مریں گے اور اس کے بعد ایک زندگی شروع ہو جائے گی، آنکھیں کھلیں گی، تو ان کو سخت قسم کی پریشانی ہوگی، اور وہ ہم نے تو جو عقیدہ بنا رکھا تھا یہ تو بالکل ہی اس کے الٹ ہو گیا. اور پھر جنہوں نے یہ عقیدہ بنا رکھا تھا کہ ہم مرنے کے بعد دوبارہ اسی دنیا میں زندہ ہو جائیں گے اور پھر ہمیں کبھی موت نہیں آئے گی، تو وہ جب مریں گے اور مرنے کے بعد ان کو جب اٹھایا جائے گا اور اس وقت واپسی کے سارے دروازے بند ہوں گے، اب واپس نہیں جا سکتے، تو اس وقت بھی سخت قسم کی پریشانی ہوگی کہ اب ہمارا کیا بنے گا، ہم نے تو اور زندگی گزاری تھی. اور اسی طرح خود جو لوگ خود مجرمانہ زندگی گزارے، کفر کی، شرک کی، رسومات کی، اور دنیا میں عیاشیوں کی زندگیاں گزار رہے ہوں، اور وہ یہ عقیدہ بنائے ہوئے ہوں کہ چلو فلاں آدمی جو سولی چڑھ گئے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، وہ سب کی طرف سے کفارہ ہو گئے، یا فلاں آدمی جو ہے میری سفارش کر دے گا، میں تو چلو گناہوں کی زندگی گزاروں اور فلاں جو میری سفارش کر دے گا، جب اس کے بالکل الٹ ہو جائے گا تو ان کو سخت قسم کی پریشانی ہوگی اور سارے دروازے بند، اب ان کا کچھ بھی نہیں حال ہوگا اور ان کو پھر دوزخ کے اندر ڈال دیا جائے گا. اس لیے فرمایا قتل الخراصون، تباہ برباد ہو گئے وہ لوگ جو صرف اندازے لگایا کرتے تھے آخرت کے بارے میں کہ یہ ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، فلاں سفارش کرے گا، فلاں جو ہے وہ خود سولی چڑھ گیا، اس کی وجہ سے ہم بچ جائیں گے، تو یہ تباہ و برباد ہو جائیں گے وہاں. الذین هم فی غمرۃ ساہون، جو جہالت میں پڑے ہوئے بھٹک رہے ہیں، اور یسألون ایان یوم الدین، آپ سے پوچھتے ہیں کہ قیامت کب آئے گی. اور یہ کافر جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھتے تھے قیامت کے بارے میں، یہ بطور استہزاء کے، مذاق اڑانے کے لیے پوچھتے تھے کہ جس عذاب سے آپ ہمیں ڈرا رہے ہیں، قیامت سے ڈرا رہے ہیں، تو وہ کب آئے گی؟ ہم تو نافرمانی کر رہے ہیں، آپ کی بات نہیں مان رہے، آپ کے بقول ہم کفر اور شرک پر ہیں، غلط راستے پر ہیں، تو وہ پھر آخرت کا دن کیوں نہیں آ جاتا کہ تاکہ ہمیں سزا مل جائے؟ تو یہ بطور استہزاء کے، مذاق کے طور پر پوچھا کرتے تھے کہ ایانا یوم القیامہ، قیامت کا دن کب آئے گا. تو اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بغیر تعین کر کے نہیں بتایا کہ فلاں دن آئے گا، ان کو اسی طرح کا حاکمانہ جواب دیا کہ یوم ہم علی النار یفتنون، کہ جس دن تمہیں آگ پر تپایا جائے گا وہی دن قیامت کا ہوگا.
उसकी मिसाल यूँ समझे कि अगर दुनिया में किसी आदमी को फांसी का आर्डर हो जाए और उसको पता भी ना हो, तारीख मालूम ना हो कि मुझे फांसी का आर्डर कब है, और वो उसको वैसे मजाक समझ रहा हो और पूछता है हाँ भाई बताओ कब आएगी मेरी फांसी का दिन, यानी वो समझ रहा है कि नहीं हुआ हुआ आर्डर और वैसे मेरे साथ मजाक किया जा रहा, वो भी उसको मजाक उड़ाता है कि हाँ भाई बताओ कब आएगा तुम जो कह रहे हो फांसी दी जाएगी, तो उसको कहा जाता है कि जिस दिन दी जाएगी ना वही दिन होगा, फिर उस दिन से फिर जान नहीं छूटेगी। तो यहाँ भी कहा जा रहा है जब पूछते हैं कि क़यामत कब आएगी, तो उसके जवाब में आप इनसे ये कहें कि यौमहुम अलन्नार युफ्तरून, जिस दिन आग के ऊपर तुम्हें तपाया जाएगा ना वही क़यामत का दिन होगा। और फिर कहा जाएगा ज़ूको फितनतकुम, अब चखो तुम अपने अज़ाब का मज़ा, हाज़ल्लज़ी कुंतुम बिही तस्तअजिलून, ये वही सज़ा है जिसकी तुम जल्दी मचाया करते थे, और फिर हमेशा हमेशा की दोज़ख़ इन कुफ़ार का मुकद्दर बन जाएगी। तो आखिरत का जो अकीदा है इसको, यानी इसमें अंदाज़ा नहीं चल सकता, तखमीना नहीं चल सकता, अटकल नहीं चल सकती, बल्कि 100% यकीन और 100% इल्म चलेगा। और ये अकीदा बनाना ज़रूरी है कि मरने के बाद एक मौत, पहली मौत है और फिर मरते ही दोबारा एक ज़िंदगी शुरू होनी है, और उस ज़िंदगी में दुनियावी सारी ज़िंदगी का हिसाब व किताब होगा कि तुमने क्या कुछ किया था, और जिसके अमाल अच्छे होंगे वो कामयाब हो जाएगा और जिसके अमाल बुरे होंगे वो नाकाम हो जाएगा। इसलिए उसका यकीन भी ज़रूरी है और उसके लिए तैयारी भी ज़रूरी है। अल्लाह ताला मुझे आपका मदद करे।